से बनाओ। नाज हादारम के दिलदारम तुई, या रसूल अल्लाह मददगारम तुई, खफ्तम दर साया दीवार तो, या रसूल अल्लाह बख्त बेदारम तुई। आप सभी देखने वालों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारे में आप सभी का इस्तकबाल और खैर मकदम हम करते हैं और हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। आज प्रोग्राम की मेज़बानी का शरफ़ मुझे हासिल होगा। मैं रहूँगा आपके साथ काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ अशफाक हाफिज़। आज बहुत मुद्दत बाद, क्या हाल है, आप ठीक हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मुद्दत बाद, लेकिन मुलाकातें बस होती है, यही काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह का एहसान है और मेरी तरफ से भी नाज़र मोहतरम प्यार और खुलूस बड़ा इस्तकबाल है। उम्मीद दुआ यही हर सुबह की तरह कि आप सभी देखने वाले खुश खुर्रम होंगे, बसैत सलामत होंगे, बखैर आफियत होंगे और अपनी ज़िंदगी के नेक मामलात में रवां दवा होंगे। जमहुक मुबारक दुआ आज सान खतर तर्जो दुआ प्रोग्राम खतर तन नाजरीन दुआ अस्त करो दुआ जी प्रोग्राम तो रोजन खुश खुशहाल तो रोजू सुकून सान सन जिंदगी तो गुजरन सुकून सान। सिर्फ शु दुआ खैर करना हो इस खतर शु दुआ खैर करा बेशक आत मजन का शक अल्लाह ताला तवन सारनी तो सलामती हो दुआ खैर बेश आज जमहुक बाबर का दो आज युस्त दुआ इस मंगान चाच कबूलियत हासिल सब्दा। अशफाक, आज सुबह सुबह मैंने बहुत साल पहले अपनी डायरी में एक कंटेंशन, एक फ़िक्रा लिखा था एक आला मुफक्कर का, और मुझे पता नहीं क्यों आज के जो मामूलात हैं और आज के जो मामलात हैं, आज के जो तर्ज ज़िंदगी है उस पर मुझे वो याद आ रहा है जी। वो कहते हैं कि ज़वाल से पहले कौमों में एक नींद की बीमारी आम हो जाती है, एक नींद की वबा आम हो जाती है और वो नींद में मुब्तला कौम सोई रहती है, उसे सोना पसंद होता है और जो आवाज़ें उसको जगाने के लिए आए यम आवाज़ तिमन हुशार करने खतरियन तिमन छ शदीद नफरत तिमन आवाज़न से आसान। इसलिए अस ति पज़ सारनी आज चूँकि इंट्रोस्पेक्शन दो आज महासब करनुक दो, हमें भी थोड़ा सा झांक के देखना चाहिए और ऐसे लोगों और ऐसे जज्बों की कदर करनी चाहिए जो हमें बेदार रखे हुए हैं, जो हमारी आगाही में मदद करते हैं, जो हमें तहर्रुक बख्शते हैं। ऐसा न हो कि हम भी इस गफलत की नींद में सो जाएं और जिस मकसद के लिए हम यहाँ आए हैं वो मकसद अधूरा रह जाए। आपने बहुत अच्छी बात की और इसमें एक चीज़ मैं आपसे असल में पूछना चाहता था, क्या ये सिर्फ वो नींद है जो ज़ाहिरी नींद है या फिर ये बाकी फ़िक्री नींद भी है? असल में वो एक और फ़िक्रा है एक आलिम का कि बेदारी असल वो है जिसे नींद भी धुंधला ना कर सके। सही बात। तो वही बेदारी, वो असल बेदारी, हालांकि आपको उस दिन में काम करे तो शाम को आराम तो करना ही है, ये उस नींद की बात नहीं है। ये वो नींद है जो आपको अपने वजूद से गाफिल करे, अपने मकसद से गाफिल करे, अपने अहदाफ से गाफिल करे। आपने बहुत अच्छी बात की और वो नींद भी हमें एक मिकदार में करनी चाहिए। और सुबह सवेरे हम भी बेदार करने के लिए आते हैं, हमारा प्रोग्राम भी है, सुबह सवेरे ऐसी बातें पहुंचाते हैं जो ख़ास होती है। और चूँकि ठंड है, ठंड का मौसम है और ठंड में सुबह जल्दी जाग जाना काफ़ी मुश्किल सा रहता है, मगर इस मामले में जब इंसान कोशिश करता है तो वही जो आपको एक मकसद होता है कि जिसके पीछे आप लगे हुए होते हैं कि नहीं इस वक्त पर जागना है, मुकर्रर वक्त पर कहीं अपने ऑफिस पहुंचना है, अपने काम के साथ मशगूल रहना और है। आपको ज़्यादा वक्त मिलता है जब आप अर्ली शुरू करते हैं। अर्ली मॉर्निंग जितना इंसान जल्दी जागे और उतना बेहतर दिन होता है। और इस तरह से आप इंसान उन अशखास से जब आप मिलते हैं जो काफ़ी अर्ली जागते हैं, वो कभी ये शिकायत नहीं करते कि दिन छोटा हो जी, हमारे पास वक्त नहीं है। खैर, बहुत सारी बातें हैं और भी बातें आपके साथ करनी है, ठंड के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन उससे कबल एक वक्फे के लिए रुकते हैं। जल्द हाजिर होते हैं, देखते रहिएगा अपना पसंदीदा मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, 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 अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जी नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK। मौसम के हवाले से बात कर रहे थे हम, ठंड है। आपको बताते चलें कि श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 11 डिग्री सेल्सियस और कम से कम -1 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का इम्कान है और मतलब अबरालूद रहेगा। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 22 डिग्री सेल्सियस कम से कम
8 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का इम्कान है। जम्मू में आज जुज़वी तौर पर मतलब बरालूद रहने का इम्कान है। ट्रैफिक के हवाले से आपको खबर देते हैं कि ट्रैफिक कंट्रोल रूम से मिली इत्तला के मुताबिक आज श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ चलने की इजाज़त दी गई है। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर रेगुलेटेड मैनर में छोटी और बड़ी गाड़ियाँ पहले मिनीमर्ग से श्रीनगर, उसके बाद सोनमर्ग से कारगिल की ओर रवाना किया जाएगा। मुगल रोड पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ चलने की इजाज़त दी गई है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राबिता कायम करना न भूलें। ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर भी दस्तियाब है, बाद में स्क्रॉल भी होते हैं। उसके साथ साथ आप ये ताज़ा तरीन इत्तलात सोशल मीडिया हैंडल्स से भी मौसूल कर सकते हैं। खैर अमार साहब, ये तो थी ट्रैफिक और मौसम जी, के बहुत शुक्रिया। और भी अपडेट्स हमें देने होते हैं जी, न्यूज़पेपर हेडलाइंस की सूरत में। मुझे लगता है सबसे पहले न्यूज़पेपर हेडलाइंस ही अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँ। एक अंग्रेज़ी रोज़नामा मेरे पास और इसमें खबर शाया हुई है, J&K's मीट कंजप्शन इज़ मोर मॉडेस्ट than believed. UT's per capita mutton consumption at 88% lower than many states. हालांकि बदनाम आत्मज वारिया मगर जब आप मवाजना करते हैं बाकी स्टेट्स के साथ तो काफ़ी कम है। अच्छा, एक और बात, चूँकि हम इस मौसम में सर्दी का मौसम है और चाय वगैरह बहुत ज़्यादा पीते हैं, रात ही उस माहिर सेहत अमि कथ हुंद इजहार करा कि हम त्रेश तेली चवान ये त्रेश लगे। यथ वंदस मज त्रेश लगान कम, इसलिए मतलब गो कि अस पज त्रेश कम चें। युस आज वुचान हार्ट अटैक्स ज़्यादा गसान, कार्डियक अरेस्ट ज़्यादा गसान, तिम वनान कि यथ मज ये त्रेश कम चवान सोन खून मोटान, पत खून मोटे अम सह कल्बिक अमराज दिलक अमराज पैदा गसान। इसलिए मेक श्योर कि त्रेश लगे या न लगे, त्रेश चमो। और सीत अम चीज पे ख्याल थावन कि अगर तम आलात इस्तेमाल करो अम सह गर्मी पैदा कांगर ब्लोवर बाकी चीज ज्यादा। एक और खबर, एक उर्दू रोजनामे से अखबार कुछ इस तरह से रकम तराज है। क्रिसमस के मौके पर गिरजाघरों में चिरागा, श्रीनगर, बारामूला और गुलमर्ग में खुसूसी दुआया मजलिस का एहतमाम। एक और खबर इसी अखबार से, रोड सेफ्टी पॉलिसियों का इतलाक, 2030 तक सड़क हादसात में 50% कमी का हदफ। जी हमारे साथ उर्दू रोज़नामा नाज़िर मोहतरम मेरे पास और इसमें खबर, बर्फ़बारी के दौरान लोगों को परेशानी न हो, रोड मैप तैयार। सूबाई कमिश्नर, सुबह के अवकात गहरी धुंध से मामूल की ज़िंदगी मुतासिर, आइंदा दिनों सर्दियों में मज़ीद इजाफे का इम्कान। जी, एक और ख़बर इसी हवाले से, कश्मीर में मौसमी बारिशें 40% कमी, माहौलियाती तवाज़ुन को ख़तरात। जम्मू डिवीज़न में सूरत हाल बेहतर, साल के आखिरी अय्याम में बर्फ़बारी की पेशन गोई। जी, उमूर सारिफीन के हवाले से ये खबर, पूरी कश्मीर वादी में AAY और PHH राशन कार्ड होल्डरों की सर-ए-नौ जांच पड़ताल शुरू। गैर मुस्तहिक सारिफीन को निकाल बाहर करने की जामिया मुहिम, मखसूस सारिफीन को खुद ऐलान करदा हल्फनामा मुतल्लिका स्टोर कीपर या डीलर के पास जमा कराने की हिदायत। अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में अखबार लिखता है, LG pays tributes to Malawiya and Vajpayee on their birth anniversary. Mahamana and Atalji's message of social harmony, equality and justice will always inspire people. जी, वी द पीपल उन्वान के तहत बॉटम स्प्रेड में इस अंग्रेजी रोजनामे में खबर शाया हुई है, इन्फ्लक्स ऑफ अनकंट्रोल्ड ऑटोमोबाइल्स coupled with invalid documents largely contribute to traffic congestion, so drive against them widely hailed in Kashmir. आखिरी अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में, इंडिया ऑन हिस्टोरिक इकोनॉमिक ग्रोथ पाथ, LG स्ट्रॉन्ग एंड डिसिसिव गवर्नमेंट ड्राइविंग आत्मनिर्भर भारत। जी नाज़िर मोहतरम, ये तो थी अखबारात की सुर्खियाँ। आज जुमे का बाबरकत और मुतबरक दिन और इसका आगाज़ हम हमेशा नात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं। वली बोजो ये नात शरीफ महजूज सब्दो बे करो ये दुआ कि अथ हदिये नातस असिन दरबार रिसाल तस मस कबूलियत हासिल। तम पत करो पन्निस मोअज़्ज़ज़ मेहमान से मुलाकात। तो वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। मतलबी दिल में ए दिलदार दितम दीदार दोन चश्मन, मतलबी दिल में ए दिलदार दितम दीदार दोन चश्मन, वनहनु अक़रब छुम खुमार दितम दीदार
دن چشمن ونحن اقرب چھم خمار دتم دیدار دن چشمن شجاعت کوئی میں ہاؤ تمرا حجاز اسمز میں شاہنشاہ مجاز اسمز بنم ادتار دتم دیدار دن چشمن مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دن چشمن زرعی زرسیر الا اللہ حدن مزڅی لا حد شاہ زرعی زرسیر الا اللہ حدن مزڅی لا حد شاہ قدن اندار چھکداوار دتم دیدار دن چشمن قدن اندار چھکداوار دتم دیدار دن چشمن ژےچھے قدرت گوناگون بہٕ تشنَے لب گوٚمُت مجنون ژےچھے قدرت گوناگون بہٕ تشنَے لب گوٚمُت مجنون مےٚ چاو تم جام میسر شار دتم دیدار دن چشمن مےٚ چاو تم جام میسر شار دتم دیدار دن چشمن مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دن چشمن فقیر میرک چھُنَے کہاں چیز ژےٚ چیزس دوٚپُتھ برخیز فقیر میرک چھُنَے کہاں چیز ژےٚ چیزس دوٚپُتھ برخیز منگے نیزی چیز ہر بار دتم دیدار دن چشمن منگے نیزی چیز ہر بار دتم دیدار دن چشمن مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دن چشمن
دتم دیدار دون چشمن جزاک اللہ ہاد محمد صاحب نے ام پر کیف تو پر اثر آواز کور سرشار دل عقیدت ست محبت ست عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم ست امہ رت آغاز پتہ اس عقیدتی اخ ماحول بنو اخ عقیدتی تاثیر تو کیفیت گئی دلن مز وتلی یل سانہ کشیر ہنز کت کرو یت ونانی ریشور یت ونانی پرور یہ تم گۄنمات ؤتھمٕتۍ یمو پننہ فکر ست پننہ عملہ ست سون اخ مذہبی مزاج بنومت یت مز خوف خدا مساوات بٲے بندُت اخوت برابری ہند ویلیوز یمن صوفی سینٹن ہند کانٹربیوشن بدِ کڑن نوٚن کڑن یہ اس سارنٕے ہٕنٛز ذمہٕ وٲری مگر واریاہ چھِ تِم تہِ کینٛہہ انانمس صوفی سینٹس یِہُنٛد کانٹربیوشن نہٕ اَسہِ پَیی چھِ یِم نہٕ أسۍ زانوکھ کِہیٖنۍ مگر الحمدللہ ییٚتہِ چھِ تِتھۍ فرزندِ کشمیٖر کینٛہہ یِم اتھ موضوعس پٮ۪ٹھ تحقیٖق چھِ کران کٲم چھِ کران پتہٕ یِتھی انانمس صوفی سینٹس یِم بدِ کڑان نٔنۍ کڑان یِہُنٛد کانٹربیوشن یِہٕنٛز فکر یِہٕنٛز سُہ آفٲقی پیغام کیاہ چھُ سُہ اَسہِ تام واتناوان آز سٲنۍ خوش بختی اَسہِ سۭتۍ سٹوڈیوس منٛز تشریف فرما جناب خورشید احمد ڈار صٲب یِم اکھ ایجوکیشنسٹ چھِ کالمنسٹ چھِ رائٹر چھِ بیٚیہِ رِسرچر چھِ خورشید صٲب السلام علیکم سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ استقبال تہٕ خیر مقدم پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے یس گڈ مارننگ السلام علیکم کیا چھِ کیفیت کیسا لگ رہا ہے اس پروگرام میں حضور اس سے پہلے کہ ہم آپ کے کام پہ بات کریں اور جو آپ نے یہ کام آپ نے صرف اپنے لیے نہیں کیا ہے اس کام کا فائدہ ہمیں بھی ملا اور ہماری جو جتنی بھی آنے والی جنریشنز ہیں ان کو ملے گا کیونکہ وہ اپنے روٹ سے اپنے کلچر سے اپنی ایتھنسٹی اپنے تشخص سے مانوس ہو جائیں گے خورشید صاحب لکچار کیا پیوان یاد کت زائو کت بڑیو پرتھو تو اس یہ صوفی سینٹن ہند یہ کانٹربیوشن بدِ کڑنک رجحان یہ کت کن وتلیو تہ مز گۄڈٕ کرو پننہِ گامٕچ ذِکر ییٚتہِ أسۍ زامٕتۍ چھِ پوٗرٕ پٮ۪ٹھ لنگیٹ پوٗرٕ پٮ۪ٹھ لنگیٹ اچھا لنگیٹ خوٗبصوٗرت گام اکھ چھِ آن د بینکس آف مرمرنگ واٹرس آف ریور پوٗرٕ چوٗنٛکہِ آز چھُنہٕ مرمرنگ واٹرس کینٛہہ آز چھِ ژھۄکیمٕتۍ سٲری ژھۄکیمٕتۍ چھِ اتھ منٛز أسۍ تہٕ اس کے بعد جو میرا گاؤں ہے تو یہ ایک ایسا گاؤں ہے بیوٹیفل ولیج تو اس کے جو ہم دیکھتے ہیں ایسٹرن سائڈ میں ٹاورنگ صوفی سینٹ حاجی بارہم اس کے دیکھتے ہیں ہم ٹورڈس ویسٹرن سائڈ وہاں پر ہیں دا فرسٹ انڈر گراؤنڈ کیو خانقاہ آف شہر نگری آپ نے نہیں سنا ہوگا اس کے بارے میں نہیں سنا ہوگا دا فرسٹ انڈر گراؤنڈ کیو خانقاہ آف کشمیر کیو خانقاہ جی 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 خانقاہ گوت مز جی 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 کیو خانقاہ آف کشمیر ہمارے پاس تھی اپر گراؤنڈ خانقاہ اوکے وہی ساحر خانقاہ مولا ہمارے پاس ہے دا فرسٹ اپر گراؤنڈ خانقاہ لیکن کیو خانقاہ جو ہیں اس کے بارے میں بتائیں گے ہم تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ٹورڈس ساؤتھرن سائڈ دیر از اے ٹاورنگ صوفی سینٹ امسا بیارو ہم دیکھتے ہیں ٹورڈس دس نارتھرن سائڈ دیر از اے ٹاورنگ صوفی سینٹ پیر خانی ولی اینڈ ون مور شیخ احمد چوگلی جسے ہم کہتے ہیں محی الدین العربی ثانی اے گریٹ اسکالر ہی واز نیٹو آف مدینہ یہ میری بات ہے چونکہ پور پٮ۪ٹھ گامس منٛز آمٕتۍ چھِ أسۍ تہٕ سٲنِس یہِ تعلیٖم چھِ گاؤں میں شروع ہوئی تھی چونکہ اَسہِ ٲسۍ فادر میری موج ٲس میں اس کو بڑا مس کر رہا ہوں اس وقت بڑا مس کر رہا ہوں بیکاز ہر لائف آف بریف میری لائف ہسٹری جو ہے اس میں اسی کا رول ہے بہائنڈ ایوری سکسیسفل پرسن دیئر لائز اے وومین ہو از ہز فرسٹ لو شی از ہر مدر میں اس کو بڑا مس کر رہا ہوں یہاں پر اللہ تعالیٰ واریاہ شوق ٲسۍ تٔمِس کہ she had too much faith in me, too much faith in me. She loved me too much faith in me. یُس میون ایجوکیشنل کیریئر اوس یہ اوس تٔمِس شوق کہ ژٕ گوٚژھ واتُن کشمیر یونیورسٹی منٛز کشمیر یونیورسٹی میں دیکھنا چاہیے آپ کو وہی جانا ہے آپ کو وہاں پڑھنا ہے کشمیر یونیورسٹی میں بڑا رول رہا اس کا اس میں سے تو ہم دیکھتے ہیں پورپیٹ بوائز ہائی اسکول پورپیٹ جو آج پی ایم شری ہائی اسکول ہے تو وہاں میں ابتدائی تعلیم حاصل کی اس کے بعد ہندوارہ بوائز ہائی اسکول اس کے بعد گورنمنٹ ڈگری کالج سوپور گورنمنٹ ڈگری کالج سوپور وہاں میں نے گریجویشن کی آفٹر دین آئی وینٹ کشمیر یونیورسٹی اینڈ دیئر جو میرا تھا پوسٹ گریجویشن سبجیکٹ تھا وہ ہسٹری تھا لیکن ہسٹری میری انٹرسٹ نہیں تھی میری انٹرسٹ انگلش میں تھی لیکن میری ماں کو انٹرسٹ تھی ہسٹری میں
मेरी माँ को यू हैव टू गो फॉर सिविल सर्विस ओके हिस्ट्री लीजिए आप ओके हिस्ट्री पढ़ लीजिए आप माय हार्ट इट वाज नॉट इन हिस्ट्री ओके उसके बाद तो मेरा शौक था टू गो फॉर पीएचडी टू गो फॉर रिसर्च लेकिन कुछ ऐसी हालत आई मेरी लाइफ में कि बयान नहीं कर पा रहा हूँ कि वो तो वैसे भी हुजूर माँ एक ऐसा कैरेक्टर है हर किसी की ज़िंदगी में, एक तो सपोर्ट सिस्टम भी है और जो मतलब आपको खुद पे उतना एतमाद नहीं होता जिन्हें जो उन्हें आप पे होता है और जो उम्मीद उन्हें होती है कि नहीं मेरा बच्चा आगे बढ़ेगा और कुछ ना कुछ करेगा। खैर बहुत एक इमोशनल नोट का आपने जिक्र किया और आपसे बात करेंगे आपके तालीमी करियर के बारे में, तालीमी सफ़र के बारे में और उसके बाद फिर ये जो सूफ़ी सेंट्स का रुझान ये कैसे आप मुतफ़िक्र हुए कि भाई इनका काम जो है वो हमें दुनिया के सामने लाना है और इन सेंट्स को पहले दुनिया के सामने इनसे मुतारिफ़ कराना है दुनिया से, और बात करेंगे। पहले रुकेंगे नाज़रीन मोहतरम एक वक्फे के लिए, वक्फे के उस पार प्रोग्राम का बाकी हिस्सा बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, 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 अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज हम बात कर रहे हैं खुर्शीद अहमद डार साहब से जो कि एक एजुकेशनिस्ट हैं, कॉलमनिस्ट हैं, राइटर हैं और रिसर्चर हैं। खुर्शीद साहब तुम पन्ने तलीमी सफ़र जिक्र करान वतिव तुम डिग्री कॉलेज सोपोर, मम्मी हज ख्वाहिश कि तुम रटिव हिस्ट्री मगर तुम पान इंग्लिश पत कमिक इंतखाब लिटरेचर पढ़ूंगा। माँ मैं उसमें जाऊँगा तो नहीं गो फॉर हिस्ट्री, कौन हिस्ट्री में जाइए आप, कुछ करना है आपको, लगना ही चाहिए। तो मैं हिस्ट्री में फिर मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन की हिस्ट्री में, तो फिर मैं रिसर्च करना चाहता था हिस्ट्री में टू PhD इन हिस्ट्री, लेकिन कुछ ऐसे हालत आ गई लाइफ में कि मैं नहीं कंटिन्यू कर सके। जी। तो अब रही बात मेरे नाम के बारे में, मैं लिखता हूँ खुर्शीद डार, अच्छा इसकी पीछे हिस्ट्री है। मैं मुझ में क्वालिटी कि ये रिजल्ट में ब्रो ये 90s की बात है, सेल फोन अवेलेबल के यहाँ गैजेट आसान यहाँ पे और एग्जैक्ट बिल और यमा उस आता अंदर तमिस सब आसान सामान में खुर्शीद डारा वन रिजल्ट क्या उस there was love in that, affection, devotion। अब चूंकि जो मेरा नाम जो लिखता हूँ मैं ईश्वर पर तुम दोस्त यार होना चाहिए, पेन नाम जो लिख लीजिए आप, खुर्शीद डार जो है अच्छा यही आप थी ये मोहब्बत बोल रही थी। अच्छा वो ये जो इन बिटवीन आपने बता दिया कि आप इंग्लिश लिटरेचर में जाना चाहते थे और माँ चाहती थी कि आप हिस्ट्री में जाएं और आप फिर उसमें नहीं जा पाए, लेकिन यहाँ से आपने कंट्रीब्यूट कर लिया, लेकिन ये चीज़ कहाँ से आपकी रिसर्च में आ गई, ये मुहक्किक वाला जहन कहाँ से पैदा हुआ कि मुझे यहाँ ये खंगालना है ये सूफीज़म का जो हमारे बुजुर्ग। उसके बाद आई डिड आल्सो PG इन इंग्लिश थ्रू IGNOU, मैं IGNOU काउंसलर भी हूँ, आई एम टीचिंग मैथ स्टूडेंट्स PG स्टूडेंट्स IGNOU। दिन तो मेरा था मैंने किया है वो सर। तो ये 2011 की बात है, इट वाज 2011। हमारे वहाँ एक श्राइन है ज़ती शाह वली रहमतुल्लाह दुर्गमला में हुआ, टावरिंग सूफी सेंट। मैं पहली बार गया था वहाँ पर, मैं वहाँ पर सच बेहद श्राइन पे वुचान तमाशा जी। उस वक्त जो अट्रैक्शन थी जो ये थी क्या मामला है, नो ऐसा कुछ नहीं था मेरे लिए। और टूरिस्ट कोई फैरन था, वो हमसे बोल रहे हैं कि आई वांट टू नो द श्राइन हिस्ट्री, श्राइन लिटरेचर जो यहाँ पर आपसे ये सवाल पूछा नहीं, ये हमसे बोल रहे हैं यहाँ जो लोग बैठे हुए हैं केयर टेकर्स जो यहाँ पर केयर टेकर्स, उनसे कह दीजिए आपके कोई लिटरेचर यहाँ पर है, मैं इस साइट को स्टडी करना चाहता हूँ। बताओ अंदर अच्छे तुम नफर बड़ा असल नफर, बहुत नफर बड़ा एहतराम किया उन्होंने मेरा, उनसे बोल दिया कि बंदा जो यहाँ पर बॉय से आया है ये बोल रहा है कि आई वांट टू नो द श्राइन हिस्ट्री ऑफ दिस साइट। उम्मीद रहा नेबर नफर राइट मुझे अमिस कश पे ओरल हिस्ट्री में आई फेल्ट पेन, आई फेल्ट ह्यूमिलेशन, बड़ा ह्यूमिलेशन गई जबरदस्त। इतना टावरिंग सूफी सेंट, इतनी बड़ी खानका हमारी खानका भी है ज़ती शाह वली जो है, हम कुछ नहीं कर पाए उसके बारे में। बहुत गर रहा बहुत परेशान हाल। मे फादर चूंकि सो सूफी सेंट, सो ही वाज सूफी पोइट, लीस्ट पब्लिश्ड सूफी पोइट, तो मुझे परमुत की चूंकि आई एम द फर्स्ट जनरेशन दर माय फैमिली उस बालडी फादर में ही वाज राइटिंग पोइट्री उस लिखन से वक्त सूफी में सजोस एंड ही वाज द गवर्नर आल्सो माशाल्लाह बेहद गरी सोइत पांच दगे मंस तो एशोस में दक सूफी सेंट लोकलिटी में अम से भी यूर बहुत पहले गुजर चुका था। मिश खई में आई नेवर सीन हिम, he gifted me 2 pens
ब्लैक एंड रेड, ब्लैक एंड ग्रीन सॉरी करा गिफ्ट बहुत फादर से भाई मैं पूछ में ड्रीम वक्त क्या मामला है तुमने कुछ करना है आपको या डू समथिंग मतलब मिस्ट पेन गसम कुछ जदी शावली हमारा सेंट यहाँ पर है इसके पास हमारा कोई लिटरेचर यहाँ पर नहीं है आई शुड मेरे को ख्वाब एक ड्रीम मुझे पैदा हुआ है मैं आई विल डू समथिंग चाहे वो हमारे यहाँ नॉर्थ कश्मीर में जो एनोनिमस सूफी सेंटर्स हैं एनोनिमस जिन्हें कोई नहीं जानता उनको आई विल राइट मैं लिखूंगा बहुत खूब हमारी जो आज की जनरेशन है सर वो उनके हाथ में होता है सेल फोन अब मेरा शौक ही बन गया एम बन गया कि जो ये इन्फॉर्मेशन सेंड की तो ये गूगल में होनी चाहिए गूगल में पति का बच्चों वाली का सर्च में जाएंगे कल यहाँ कोई रिसर्च रहेगा दिशावली पर वो ऐसा करेगा वहाँ निकलेगा उसको ये मेरा ये बहुत खूब अनफॉर्चुनेटली छे वुचान यूथ को एआईएन प्रोग्रेस या गूगल यूता इन्फॉर्मेशन तो नॉलेज क्या वनान खजान मगर यमन सूफी सेंटर मुतलिक आत पे बिल्कुल वह ना वो अमल पाया मिकी महकम मोहब्बत फाते आलम लव ऑलवेज विन्स ओके काजी द ड्रीम ऑफ ट्रस्ट हम देखते हैं यहाँ पर तो जब मैंने बाप से पूछा कि मैं एक काम करना चाहता हूँ डू थिंग उसने मुझे एक बात बोली है कि डू इट नॉट फॉर नेम और फेम नॉट फॉर यू आर यूनिक यस यू आर यूनिक यू हैव टू डू समथिंग इन यूनिक करना चाहिए आपको ये डोंट डू इट फॉर एप्रिसिएशन फॉर नेम एंड फेम आप काम कीजिए राइटिंग कीजिए आप तो मैंने राइटिंग शुरू की है लेकिन इस सफ़र में कुछ उस्ताद मेरे हैं मेरे कुछ उस्ताद हैं तो जिन्हें मुझे यहाँ पर आई हैव नो वर्ड्स टू पे थैंक्स टू देम मेरे ऐसे मतलब बियॉन्ड मेरे वर्ड्स जो हैं कुछ उस्ताद मेरे हैं फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल पे थैंक्स टू डॉक्टर रफीक मसूदी साहब ये तब कुछ श्राइन पे गसान उस कर फोन तमिस सर बस करो ये मिलान में सोर्सेस इत कहीं चूँकि बेंगे स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री हमने पढ़ा था कश्मीर यूनिवर्सिटी में एट द टाइम हमारा था वहाँ पर HOD डॉक्टर मोहम्मद अशरफ वानी साहब तमने किताब पढ़ने खतर तथ नाव हिस्टोरियन एंड हिज फैक्ट्स मगर सो पर्नावा शुर सिंह किताब ब्रोह हिस्टोरियन वो प्रोफेसर H कार्की थी वो यह करना है आपको चूँकि बहुत घर बेच में पन्ने फादरन बेटा आपने हिस्ट्री क्यों पढ़ी फिर वाई यू डिड PG इन हिस्ट्री मेरे पास कोई आंसर नहीं था तो थोड़ा कंट्रीब्यूट करना पड़ता है जैसा कि मैं एक गार्डनर हूँ उसका पर मर्स डोनेट फ्लावर ट्रीज करा डोनेट फ्रूट ट्रीज कम से कम एटलीस्ट 120 फ्रूट ट्रीज हिस्ट्री पढ़ी आपने कुछ कंट्रीब्यूट करना है आपको क्या कर रहे हो आप जो चीज़ आपके पास है कंट्रीब्यूशन वहाँ से चाहिए अब मुझे आया कंसेप्ट जिस हिस्टोरियन एंड फैक्ट्स का हमारे पास थी हिस्टोरियन हसन शाह ने लिखी है हसन शाह खुयामी ने ही हैज डन अ ग्रेट जॉब बड़ी काम की उसने तौरीख की औलिया कश्मीर ही हैज शोन अ डायरेक्शन मगर तीन तो उसने रिवाज हिस्ट्री लिखने की जो टूल्स थे उसके पास टूल्स थे बाकी चीज़ थे लेकिन बड़ी काम उसने की है एक गाइडलाइन उसने हमको दी है हिस्टोरियन तो मेरा शुरू ये सफ़र हुआ था तो मेरा पहला काम था मैं बात करता डॉक्टर रफीक मसूदी साहब की एज जीनियस पर्सन बहुत ही अच्छे इंसान हमारी भी में गया था मैं एक दिन क्या हुआ था हाबत साहब हतलुंगू एक साइड है वहाँ पर हाबत साहब हतलुंगू मैंने रफीक साहब को फ़ोन किया डॉक्टर साहब आई वांट टू कंपाइल इसको लोग नहीं जानते हैं हाबत साहब हतलुंगू को मैं वहाँ जाना चाहता हूँ हिस्ट्री लिखूंगा तो यहाँ पर कोई सोर्स नहीं है मेरे पास ओरल सोर्सेज मेरे पास है बीइंग ए कल्चरल से हिस्ट्री से मतलब जो हम लिखते हैं यहाँ पर तो सीन तो गो देर उसके जो सोर्सेज है ओरल जो है उसी पर क्रॉस चेक कीजिए आप आज मैं मखा था दोपन एक बात है साहब मैं सर क्या दोपन बहुत अच्छे वन परा डिग्री कॉलेज सपोर मैं शौक डॉक्टर बनो मगर मे कोर कंपेल थ्रट हिंदी टेक हिंदी सब्जेक्ट my heart was not in Hindi it was Professor Habibullah वनी साहब था वहाँ पर वो कहता हाथ लूँगा आपसे बस हफ्ते में एक बार कर रहा था वो तुम टंग करना टंग समझ रहा है इस तौर का समझ सोचने वाला सही इस तौर पर कि तो you spend some time you learn something there एक दिन क्या हुआ कि मुझे बोल रहे थे कि क्या हुआ उस वहाँ पर बोलता और हफ्ते हाथ लूँगा उसने क्योंकि मैं उनसे में से मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ तो मैं हफ्ते हाथ मुझे इतना करा मुझे करा इतना लाइक दैट कुछ ऐसा कर रहा था वो मिशन प्रोफेसर हिब्बला सब चुना इशवना हिंदी इन हिंदी कैसे मेक नेम एंड फेम हिंदी में ऐसा कुछ है अब रही बात जब मैं वहाँ गया था तो मैंने पहले गाँव से बोला कि हतलुंग कैश होना है वाइट स्कॉड हतलुंग वाइट स्कॉड हतलुंग तो ढूंढ रहा
کچھ لوگ تھے وہاں پر ہتلنگ کیا چھوڑا تو کہتے بوئیں اخ سر ات بوئیں ہاتھ لنگ ہاتھ لنگ بوئیں آئی وانٹ ٹو سی اٹ میں جانا چاہتا ہوں رائٹ آئی وانٹ ٹو سی دا چنار. تحقیق کرنے والا شخص ہوتا ہے بالکل بالکل. ہم دیکھتے ہیں کشمیر میں جو یہاں گاؤں ہوتے ہیں دے آر نیمڈ آفٹر صوفی سینٹس رائٹ دے آر نیمڈ آفٹر صوفی سینٹس. یہ پہلا گاؤں ہے جو یہ ہتھ لنگو جو ہے یہ کیا ہے تمہیں ناو ات تو یہ بون اخ یہ ات ہاتھ لنگ بغل اور بیل گوس ات بتاوس وچھنہِ ات منٛز ات کر 1 2 10 لائک دیٹ 99 oh my god برابر yes oh my god this is why the village. تو پھر میں نے ایک کالم لکھا ہے وہ گریٹ کشمیر جو ہے اس نے پبلش کیا اس پہ سے تو حفصہ ہتلنگ کے بارے میں مطلب لکھا میں نے. میں بات اپنے ٹیچرس کی بات کر رہا تھا پہلے جو ہے پروفیسر محمد اشرف وانی. آئی ایم ہائیلی تھینکفل آف ہم. اس نے مجھے سکھایا وہاں پر یونیورسٹی میں ہسٹری اینڈ فیکٹس. مطلب ہسٹری جو ہے یہ کیا ہوتی ہیں اٹ از اے سائنٹیفک انکوائری انٹو دا پاسٹ. It is a scientific inquiry. It tells us how and why things have happened into the past. Why and how. True. تو میں نے سوچا کہ میں اس لیے پڑھا ہے I should try to go. اب دوسری بات یہ ہوتی ہے جو فیکٹس ہوتے ہیں ہسٹری کے they are after all recorded by human beings. They have their likes and dislikes. تی ونان اور گژھِ ییٚمِس خۄش کَران آسہِ تی لیکھان. ییٚمہِ انہماق سۭتۍ تُہۍ خۄرشیٖد صٲب کَتھ چھُو نا کران ہسٹری متعلق مےٚ چھُنہٕ یوٗتاہ پیشنیٹلی وٕچھمُت کانٛہہ ہسٹری متعلق کَتھ کران. یوٗجؤلی چھُ اکھ تاثر کہِ ہسٹری حظ چھُ بورِنگ. بالکل بالکل. تِمن نفرن کیٛاہ ہیٚکہِ یژھِو تُہۍ وَنُن؟ بہٕ وَنہٕ تِم نفرن یہِ کہِ یہِ چھِ افسوس کی بات اَسہِ چھِ کانٛہہ بچہٕ آسان آز بِہِتھ بَرِ اَسہِ میں بچے سے بولتا ہوں بیٹا حب خاتون کہاں پیدا ہوئی سۄ چھِ وَنان حب خاتون حب گدل میں پیدا ہوئی. مہجور کہاں پیدا ہوا مہجور نگر میں. کرنسی کہاں پیدا ہوا ہے یہ بچوں کو جو ہے. اوکے ہسٹری جو ہے سائنٹیفک انکوائری وی مسٹ نو اٹ وی مسٹ نو اٹ. پتہ ہے سر اے سوسائٹی دیٹ فارگیٹس اٹس ہسٹری اوکے اٹ وی کین سے اٹ لیوز اے borrowed life. It speaks a borrowed language. It follows a borrowed tradition. اپنے روٹ سے کنیکٹ کرنے کا ایک ذریعہ ہے. میں یہاں پر اپنے استاد مکرم کی بات کر رہا ہوں جو مجھے انہیں گائیڈ کیا ہے اشرف صاحب مانی کو تھینک فل آپ جو اس نے مجھے پڑھایا ہسٹری میں کشمیر یونیورسٹی میں. سر مجھے دیکھ رہے ہوں گے اس وقت کہ سر جو آپ نے پڑھایا اس وقت ہسٹری اینڈ فیکٹس. ہاں ہم دیکھتے ہیں ہسٹری حسن جو ہے حسن شاہ خویمی جو ہیں تو اس نے لکھی ہیں اس نے ہمیں ڈائریکشن دکھائی ہے بٹ ایٹ دیٹ ٹائم دیر ور نو ٹولز ٹیکنیکلس. سر آج جو ہم لکھتے ہیں ہم اپلائی کر رہے ہیں وہ سب ٹولز اور ٹیکنیکلس جو ہمیں بتایا ہم نے تو ہم لکھ رہے ہیں. اینڈ سیکنڈ امپورٹنٹ تھنگ دیٹ ہیئر از دیر آر سو مینی ٹیچرس میرے پاس ہے. میرے گاؤں میں ایک میرا استاد ہے لیکچرر محمد امین ڈار بورپٹ. بہٕ چھُس تٔمۍ پرنومُت ییٚلہِ تہِ میون کانٛہہ کالم نیران چھِ گوٚو پبلش سُہ چھِ پران یہِ فیتھفل ریڈر پڑتا ہے وہ پتہٕ چھِ صُبحٲے یِوان سُہ چھِ سمایل تراوان یو آر گریٹ اٹ واز گریٹ یور رائٹنگ سٹائل اٹ از مائنڈ بلوئنگ. مےٚ چھِ أمۍ سۭتۍ مِلان سُہ اکھ آئی لو اٹ سر حوصلہ مجھے سر مل رہا ہے پرو. اور ہمارے اسکول کا ہیڈ ماسٹر جو ہے پی ایم شری بیچ پورپٹ عبداللہ شیخ صاحب بولو شیخ صاحب یو آر ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب یو آر ڈوئنگ اے یونیک جاب. اوکے بس سر ایسا نہیں کر رہا ہوں سر رائٹنگ جو ہے یہ میری ہابی ہے نتھنگ ایلس. رائٹنگ از مائی نو یار یہ ہابی نہیں ہے یار یہ کشمیر کے بارے میں لکھ رہے ہو آپ. یو آر رائٹنگ اباؤٹ گونگل یو آر رائٹنگ اباؤٹ پلہور ایم آئی رائٹ جس گراس چپل جو ہے ایسی لوگوں نے لکھا اس کے بارے میں بٹ جو آپ کا لکھنے کا انداز ہے یو آر میکنگ اٹ ٹاک ایسے وہ باتیں کرتا انٹریکٹیو بتا رہے ہیں مجھے وہ عبداللہ شیخ صاحب جو ہیں تو بڑے پرسٹیج مجھ کے. اینڈ ہمارے اور ایک ٹیچر میرا تھا مہراجین گیلانی صاحب زونل پلاننگ افسر صاحب وہ ڈائریکٹ ہو چکے ہیں آج. تو جب بھی میرا کالم آتا ہے مجھے فون کرتا ہے وہ اٹ واز فینٹاسٹک آئی لو یو ٹو مچ. اور فاروق صاحب میرا لاسٹ آج سے کہیں دن پہلے مطلب ہمارے ریٹائرڈ ڈپٹی سی او صاحب تھے جو فاروق ملک فرام کلتور ہے فاروق ملک صاحب ایسا اصل چونی رائٹنگ اتنا لکھان شکور کتاب کیسے بناوان ساتھ سر مجھے ٹائم یوان کی ٹائم چھا کڑن ام خاطر یہ امانت کٲشُر امانت کشمیری قوم کا امانت بیٹا آپ کے پاس ڈاکومنٹڈ تھاون کُنہِ جایہِ یہ ڈاکومنٹ کرن تو ضروری کرن ڈاکومنٹ. اچھا خورشیٖد صٲب چھُ میون سوال اکھ یُس زن ذرا ٹیکنیکل سوال چھُ ییٚلہِ أسۍ ہسٹری متعلق زانان چھِ یا رِسٲرچس متعلق اکھ اپروچ چھُ آسان ہر کٲنٛسہِ ہسٹورینس اکھ اپروچ چھُ آسان ہر کٲنٛسہِ رِسٲرچرس ییٚلہِ کانٛہہ گمنام شخص بدِ آسہِ کڑُن سُہ گمنام شخص یُس اکہِ وِزِ اکھ سینٹ چھُ اوسمُت اکھ گۄنمات چھُ اوسمُت ییٚمِس اکھ سفیر آف انفلوئنس چھُ اوسمُت یُس لُکن سلوٗک چہِ وتھِ کُن گامزن چھُ اوسمُت کران ییٚلہِ تُہۍ کُنہِ کٲنٛسہِ صوفی سینٹس پٮ۪ٹھ توجہ مرکوٗز چھُو کران کیٛاہ چھُ اپروچ تُہُنٛد روزان کِتھ کٔنۍ چھُو تُہۍ تٔمِس مُتعلق فیکٹس کھنگالان کیٛازِ
واریاہ کینٛہہ کتھ چھِ آسان صرف دلیل تِم چھِ آسان خود ساختہ خود پیدا کردہ تمن چھنہٕ آسان کانٛہہ بنیاد پزرٕچ کینٛہہ ہاو ڈو یو آتھنٹِکیٹ فیکٹس ہاو ڈو یو ڈو دس ریسرچ کیاہ اپروچ چھُ گژھان کِتھ کٔنۍ چھُ پیٚوان سفر کرُن تُہۍ چھُوا تٔتھۍ وِلیج منٛز گژھان تتہِ کٮ۪ن لُکن نِش دٔریافت کران کم ذرائع کم سورسز چھُو تُہۍ استعمال کران چونکہ قاضی صاحب اس کے پاس ہمارا ایک ہی سورس ہوگا اورل سورسز اورل اچھا سا موجود یہ ذکر موجود آسان پتہ جمع کران پتہ کران کراس چیک اچھا پھیران اس کو کراس چیک کرتے فار ایگزامپل واریاہ شرائنز چھِ کپوارہ منٛز تِم تہِ نارتھ کشمیٖرس تِم تہِ یور بہٕ گوٚوُس رِسرچ کرنہِ اتہِ تِم یِم اورل سورسز ٲسۍ یِم گٔے کنٹراڈکٹ پنُن چھوڑ دیا اب میں کیا کروں گا میون سوال اوس سُہ اختلاف کِتھ کٔنۍ چھُ پتہٕ گژھان اب میں کیا کروں گا پر میں کیا کروں گا تو یہ شرائن یہاں پر ہے لوگوں سے بولتے ہیں ہم یہ کیا ہے وہ کہ یہ بڑا گرم زیارت ہے نا کیا اس میں ایسے پتہ ہے کیا پتہ اچھا گرم زیارت چھِ پتہ ناو اتہِ کُس چھُ اوسمُت تہِ چھنہٕ پتہ یہ میرے گاؤں میں کل میرے بچہ مجھ سے پوچھے گا یہ جو ہمارے گاؤں میں ہے یہ شرائن جو ہیں مجھے بولے اس کے بارے میں ہمیں اس کے بارے میں نالج ہونی چاہیے یعنی کہ پگہ بچ موجود کر مجھے نگرس میں صحیح فرمایا آپ نے خورشید صاحب ایک دو باتوں کا ذکر کیا سب سے پہلے یہ چیز کہ اس تھی گۄڈنیٚتھ ووٚنوٗ کہ ییٚمہِ ساتہٕ أکِس شراینس متعلق أکۍ نیٚبرِم شخصن پرُژھ اَسہِ اوس اورلی تھوڑا بہت پاے زیادٕ اوس نہٕ پاے کِہیٖنۍ گوٚو أکِس شخصس اندر تۄہہِ اندر گٔے یہِ پین کہ یُس اَسہِ پنٕنۍ میراث چھِ یُس اَسہِ پنُن یہِ بُنیاد چھِ یُس اَسہِ یہِ رٕژھراونٕچ کٲم ٲس مگر تمہِ وقتہٕ ٲس نہٕ کِہیٖنۍ اکھ سۄ کتھ کہ تۄہہِ دوٚپوٗ کہ تمہِ ساتہٕ اوس نہٕ کِہیٖنۍ بہٕ اکھ شخص ووٚتھُس اتھ مٲدانس منٛز تۄہہِ کیاہ باسان وٕنکیٚنس دورس منٛز کہ نٔوۍ چھا اتھ کُن کوٗشش کران زِ أسۍ وسو اتھ منٛز کِنہٕ اَسہِ چھِ تِمے شخص وۄنۍ موٗجوٗد یِم زن اَسہِ کینٛژھن یِمن سۭتۍ کینٛہہ یِمن حظ پروگرامن سۭتۍ جُڑِتھ چھِ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ڈاکٹر صٲبٕنۍ ذِکر کٔرِو یا تِتھی شخصیت یا تُہۍ پانہٕ چھُو یہِ چھِ کران یِتی چھا کنٹربیوٗٹ کران کِنہٕ نٔوۍ چھِ اَسہِ یِوان یا نَین خٲطرٕ چھا تِژھ کینٛہہ کٲم سپدان کہ تِم تہِ کرن یِم رِسٲرٕچ تاکہ یِم ناو راوَن نہٕ کینٛہہ بالکل اَسہِ چھِ نَیَن منٛز کَرٕنۍ اکھ انٹرسٹ اکھ پودٕ وٕنکیٚس اَسہِ وٕچھ پوٚت نٔے جو نئے بچے آ رہے ہیں اوکے جو نئے بچے ہیں تِمن چھُ کانٛہہ انٹرسٹ ہوگا ان کی انٹرسٹ وہاں پر نہیں ہے انٹرسٹ جو ہے کچھ پرانے ہیں لائک وی کین سے جس ڈاکٹر پی مسعود جو ہے کچھ پرانے لوگ جو ہیں گنے چنے لوگ جو ہیں اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں تو میں یہ سوچتا ہوں جو ہماری جنریشن جو ہے آج اوکے تو وہ جنریشن کہاں پر ہے ان دا ٹائڈس اوکے وہ پھنس چکی ہیں کہاں پر ٹائڈ سب ڈی سولوشن میرا کالم آیا تھا پہلے کچھ دن پہلے جی کے میں ٹائڈ سب ڈی سولوشن بہٕ گوس فرینہِ پٮ۪ٹھ اَتہِ چھُ اکھ زٔنۍ وَدان میرا بچہ جو ہے کچھ کیجیے یہِ چھُ وَدان سکھ وَدان چھِ اَتہِ مےٚ چون بچہِ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ مےٚ دوٚپمَس سُہ ٲسۍ ژیٖرۍ یِوان گرٕ مےٚ سۭتۍ چھِ کٕہٕنۍ کَتھ کران سُہ بیٚہوان ژھۄپ کٔرِتھ کوٗنَس منٛز کھٮ۪وان بَتہٕ کِہیٖنۍ نہٕ کران سُہ اوس برونٛہہ یِوان اورٕ کران بہٕ کَتھا باتھا مےٚ سۭتۍ ہُہ اوس کران یہِ اوس کران کِہیٖنۍ چھُنہٕ کران آز کِہیٖنۍ تہٕ بہٕ یہِ معاملہ کیٛاہ ہے یِمن چھِ اَسہِ کَرٕنۍ اکھ انٹرسٹ اکھ پٲدٕ اکھ ہیٚچھناوُن اَسہِ یہِ چھِ پتہ اکھ کوٹیشن اکھ سِولایزیشنز ڈوٗ ناٹ ڈاے باے مٔرڈر دے ڈاے باے سوسایڈ Civilizations do not die by murder. ہسٹری مجھے پتا ہوگی اپنی مطلب کشمیر کی جو ہے جو کلچر مجھے پتا ہوگا ہے اٹ میکس می ٹال اٹ میکس می پراؤڈ اٹ میکس می ٹو نیگوشیٹ بیٹر ٹو تھنک بیٹر سُہ اکھ سُہ مزٕ ہیوٗ لگان چھُ انسانس منٛز آئی میٖن ٹو سے لائک اٹ میکس می ٹال لائک دیٹ ایسا کچھ ہوتا ہے میں اپنے جو یہاں پر میں نے ریسرچ کیے ہیں مطلب کہیں واقعات کے میں تم تھی کہ آپ سے میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کپوارہ میں بات کر رہا ہوں ایسکیشن پتہ ہے سنز کلگام سے ایک سینٹ واپر آیا کلگام سے بابا عبداللہ گزریالی بابا عبداللہ یس بابا عبداللہ گزریالی اب تو حسن شاہ خیامی وہاں گیا اس نے لکھا اس کے بارے میں بہت اچھی کام کیا اس نے کیونکہ ہمیں ملا ہے اس کا جب اس نے لکھا تھا کچھ تو مجھے ملا ہے ایک گائیڈ ملا اس کے بارے میں بابا عبداللہ گزریالی تو کران کیا اس مجھس تمس ٲسمٕتۍ 400 ڈسپلز تمن چھِ چلان آسان سۭتۍ تٔمِس he used to engage in social work مطلب روڈ بناوٕنۍ پھلٲنۍ جایہِ دِوان أکِس ذمہٕ دٲری پھلٲنۍ جایہِ بناوُن روڈ پھلٲنۍ جایہِ بناوُن چھِ باتھ روٗم ژےٚ ہُتہِ چھِ بناوٕنۍ ژےٚ مسجد it is said that he had built at least 300 masjid sharifs culverts bathrooms اتنا ہی نہیں کہ پلانٹیشن ڈرائیو جو ہم آج کرتے ہیں تب بھی کیا اس نے وہاں ایک لولا میں ایک گاؤں ہے اسے بولتے ہیں ہم سیاروکوٹ it is said that this towering Sufi saint, he has laid there the foundation of apricot garden. Apricot چھُ وَنان کٲشِرۍ پٲٹھۍ ژیرٕ أسۍ in Kashmiri we say ژیرٕ تَتھ چھِ آز وَنان ژیرٕکوٗٹ اتنا ہی نہیں اس کا ایک ڈسپل تھا مظفر he founded مظفر آباد یہ میں کہہ رہا ہوں میں نے لکھا ہے اس کے بارے میں
लिखा है उसके बारे में, तो अब मोर भी कोशिश कर रहा हूँ टू नो मोर एंड मोर, नो एंड नो मोर, क्या कि अगर रिसर्च करा इंसान इस फैक्ट ये क्या होता है वन यह मतलब डेड फिश इन फिशर मोंगल स्लेब मे गर रन पे कहीं नो नो यार इट्स अ लाइव फिश ये टूल्स एप्लाई करान हिस्टोरिकल टूल्स एप्लाई करान टू मेक इट स्पीक okay we had flesh we had blood to it and to make it speak so we put life into it कहाँ से आयो वहाँ जा रहे हैं अच्छा मिला वारिया सोर्स मिला चाहिए खुर्शीद साहब आप युस जन तो यमन सूफी बुजुर्गन हज कथ छु करान युस सन मीरास अम सत जन माहौल बनो सन स्टूडियोस मज वनकस चूंकि आज मुबारक जुम्हुक मुबारक दो और जुम्मा दो यमन सूफी बुजुर्गन मुतलिक कथ करान तो मगर हना करो अस बे पर अख नात कलाम सोजो बदरबार हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रुको नात कलाम मूजूब तम पत जन सिलसिले कलाम ची थाओ जेरी वुछान रुचु प्रोग्राम गुड मॉर्निंग चैनल के शूची शान गत्स मदीनास कोतरो शिचवन शाहिदीनस कोतरो शूची शान बेकरार बेकरारस इंतजारन तूल क्यों इश्तियाको छोकचुसीनस कोतरो इश्तियाको छोकचुसीनस कोतरो शूची शान खाश गई जिगरस में जानी आशम खाश गई जिगरस में जानी आशम गाशवंद है सरजमीनस कोतरो गाशवंद है सरजमीनस कोतरो शूची शान कूद काला रोज़िर बिन नामे कूद काला रोज़िर बिनी नामे लागिना बोट
वन सफीनस कोतरो कोतरो लागिना बुट वन सफीनस कोतरो कोतरो शूची शान जानबाज सुबह दम बुन को तिरन जानबाज सुबह दम बुन को तिरन दरास शिचिहत शाहिदीनस कोतरो कोतरो दरास शिचिहत शाहिदीनस कोतरो कोतरो कूद काला रोज यिरवि नाव मीन लागिना वह बुट सफीनस कोतरो जानबाज सबन कलाम तो तथ पे तौफीक बशीर साहब आज यमन ते नात खान इंतखाब उस कोर्मुत तो बेयम तिमो कलाम आज पर दरबार रिसालतस मज वाकई जज्बाती कैफियत बड़ सरशारी हज कैफियत तसल्ली तो तशफील तो ज़िक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गसान वना कि ज़िक्र नबी कम नहीं, ज़िक्र हबीब कम नहीं, वस्ले हबीब से। तो खैर ये ज़िक्र भी जारी रहेगा। और वैसे भी हम आज अकीदत की ही गुफ्तगू कर रहे हैं, अपने सूफ़ी सेंट्स के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं खुर्शीद डार साहब से, जो कि एक मुहक्किक हैं, मुसन्निफ़ भी हैं, राइटर भी हैं। उनसे गुफ्तगू जारी रहेगी। पहले रुकेंगे एक वक्फे के लिए। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। हमारी भी यही दुआ कि आप सब इस सर्दी के मौसम में सेट रहें, फिट रहें और हमारा प्रोग्राम देखते रहें। आज की नशस्त में हम बात कर रहे हैं खुर्शीद डार साहब से, जो कि एक कॉलमनिस्ट हैं, मुहक्किक हैं, राइटर हैं। खुर्शीद साहब, अकिस कॉलमनिस्टस खतर या अकिस रिसर्चर्स खतर बड़ ये हौसला अफजा कथ आसान येलि तम सुंद कांह काम शाया गछ, पत तथ लुख परन, पत सपद पजीरई हासिल, पत मिल फीडबैक। गोडनुक कॉलम येलि छप्यो तुहुंद क्या कैफियत स? येलि पे गोडी कॉलम एक्चुअली ग्रेटर कश्मीर मज छपुन मतलब ड्रीम गोडी कॉलम जो में द लीस्ट पब्लिश्ड पोइट साहिल पंडितपुरी, हमारे एरिया का था वो, लाइक मिल्टन, ब्लाइंड था वो। उसकी पोइट्री जो पब्लिश नहीं हुई थी, मैंने उस पर लिखा था। इट टुक मी एटलीस्ट 2 months टू कंपाइल अ स्टोरी ऑन हिम। द साहिल पंडितपुरी, लीस्ट पब्लिश्ड पोइट ऑफ हिज जनरेशन। जब ये जीके में आया, बोलते पनी का दोनों शुंग से नहीं बरा पहले उसके बाद मैंने दूसरा लिखा है हम सब यारों के बारे में, तो वो छप गया उसमें से। हाँ, अली मोहम्मद शेख के बारे में, our own folk singer. He began his musical journey from the blessed darbar of Amsabiyor, तो वो छपने लगा। उसके बाद जब मैं कोई भी चीज देखने लगा ना, it began to publish, और अब जीके में पब्लिश होना है, it's a dream, मेरा ख्वाब था ये लगभग किस साल की बात है जब से आपने शुरू किया था? इट इज टॉक ऑफ 2015। तकरीबन युस तो हंसी काम छ कत्या एनोनिमस सूफी सेंट आसन तो नैन कड़मे? एटलीस्ट 869। अच्छा, क्लोज टू 1000 पीपल। बिल्कुल बिल्कुल लिखा है मैंने प्रोस्पेक्टिव। मेरी बुक भी आ रही है मौके में जल्दी इंशाल्लाह। उसका नाम है कुफारा अबोर्ड ऑफ सूफी सेंट्स। कुफारा अबोर्ड ऑफ सूफी सेंट्स। उसमें सूफी सेंट्स नहीं है, उसमें बहुत सी चीजें हैं। उसमें मैंने सपोज वन डे आई वाज इन लोलाब, वहाँ तक चीजें पका वाइट। इट वाज द मंथ ऑफ मार्च
أمِس ڈوٗنۍ یَتھ منٛز یہِ چھِ بٲگراوان شُرٮ۪ن یِم ڈوٗنۍ بیٚیہِ بٲگراوان چھِ أسۍ کھنٛڈ بٲگراوان چھِ یِمَن بہٕ گوٚوُس نزدیٖک یہِ کیٛاہ چھُ اِٹٕس کالڈ گۄنٛگُل گۄنٛگُل بیوٗٹھٕس أمِس نِش مےٚ تہِ کھے یِم ڈوٗنۍ أمِس نِش یِم چیٖز کھے مےٚ تہِ آی میڈ اے سٹوری پبلش ہو گئی وہ آئی شوڈ ٹرائی ٹو پرزرو اٹ یا ون ڈے آئی وینٹ ایک جگہ میں گیا تھا اَتہِ چھِ زٔنۍ اکھ أمِس چھُ ہچوٗ کنٛز ہچوٗ سُہ وی کین سے وُڈن واٹر لایک دیٹ بیٚیہِ چھِ أمِس یہِ چھُ سُہ کٲم کران لایک دیٹ تہٕ کنٛز سون اوس وہ یِس اٹ از د ریلک آف مائی بایگان ایرا اٹ از د ریلک آف مائی آئی مسٹ رائٹ ہاں کینٛہہ جایہِ وٕچھ مےٚ ییٚتہِ مےٚ وٕچھ مےٚ د سول آف کشمیٖر واز بلیڈنگ د سول آف کشمیٖر واز بلیڈنگ واقعہ ونان تو پیش اکھ ایک شرائن ہے میرے ڈسٹرکٹ میں وہاں جا رہا تھا ٹو کمپائل دا ہسٹری اتہِ وٕچھ مےٚ اکھ بُزرگ اکھ ان گُڈ کلوتھس 3 times ییٚلہِ ژوٗرِم ٹایم گوٚو اکہِ دۄہ بہٕ گوٚوُس بیٚیہِ اورٕ وٕچھنہِ اورٕ چھُ آسان چھُ کٲشرٮ۪ن کلچر اکھ آسان سُہ تٔہر آسان اَسہِ یلو یہِ سا یلو رایس ہوتی ہیں وہ یہِ چھُ نِوان ٹٕکۍ یہِ چھِ کھٮ۪وان اتھ مےٚ دوٚپ مےٚ سے بات کروں گا مے بی یِم آسہِ کانٛہہ نفر زانان کہ سینٹ کے بارے میں اوکے آئی ول گیٹ اے سورس فرام ہم آپ کیا کرتے ہو یہاں پر یہ was خاموش اور تو آئی ویٹنگ کس کا ویٹ کر رہی ہو آپ آئی ویٹنگ فار مائی سن اینڈ ڈاٹر ان لا وہ کہاں گئے دے لیفٹ فار عمرہ اینڈ دے آر لاکڈ دا ہاؤس اچھا یہ اوس تھومُت قُلف کشمیر آئی سا یور سو بلیڈنگ دیر مجھے بڑی پین ہو گئی یہاں پر دے آر لاکڈ دا ہاؤس اچھا تم ٲسۍ تِم قُلفس تل تھٲیمٕتۍ پھر میں نے پرومس کیا نہ اس کو مکان کو لاک کیا انہوں نے گھر بند تھا اور وہ گھر جا نہیں پایا واپس اس لیے وہ وہاں اب میں نے پرومس کیا اس سے کہ کوئی بات نہیں بابا میں لکھوں گا کالم لکھوں گا نو ویئر ٹو سٹے جی کہ میں پبلش ہوگا انشاءاللہ ڈیفینیٹلی آئی ایم ڈیم شیور آپ کا بیٹا جو ہے اگر دیکھ لے گا فون کرتا ہے کون نہیں مجھے فون نہیں کرتا ہے میں بھی اگر وچ کالم پر میں اس پہ یاد بابا اس میں جائے خورشید صاحب آپ نے بہت ہی سنجیدہ بات کی اور گفتگو کا رخ موڑا روکنا نہیں چاہتے تھے لیکن ہمارے پاس وقت کی بڑی قلت ہوتی ہے اور خیال رکھنا پڑتا ہے ہر چیز کا ایک اور ذمہ داری ہے ایک وقفے کے لیے یہاں پر رکنا پڑے گا اس کے بعد کچھ لمحے آپ کے ساتھ اور ہیں گفتگو کو جاری رکھیں گے ناظر محترم ایک پرومو کے لیے رکتے ہیں اس کے بعد جلد حاضر ہوتے ہیں دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے جذباتی فار فوڈ ہیں بھیا ہم آپ کے من پسند پروگرام پکوان کے ساتھ بنا رہے ہیں گرل چکن اینڈ ایپل سیلڈ آج کی جو ریسیپی رہے گی وہ رہے گی چاول کی کوکیز کی اگر آپ کا دل نہیں مانے کہ یہ روغن جوش ہے لیکن تب بھی یہ سبزی کا امیزنگ ویریشن ہے روغن جوش خوبصورت لگ رہا ہے بہت ہی زیادہ بنانے والے مینگلورین سٹائل چکن گھی رو بننے جا رہے تھے آپ چکن کری اور بن گیا کچھ کو اور پھر آپ کہیں گے کہ شیف رخسار نے کیا کر دیا ویلکم بیک بھائی ہماری تو ایک مؤدبانہ گزارش پکوان کے ان منتظمین سے بھی ہوگی کہ یہ جو پکوان بنتے ہیں ہم تب مانیں گے کہ بڑے ذائقے دار تھے جب ان میں سے کچھ آپ ہمارے پروگرام میں بھی بھیجیں اور ہم ان کا ذائقہ لیں خیر ہم آج بات کر رہے ہیں خورشید احمد ڈار صاحب سے جو کہ ایک ایجوکیشنسٹ ہیں کالمسٹ ہیں رائٹر ہیں اور ریسرچر ہیں خورشید صاحب تہذ کامہ خاطر چھو تۄہہِ کینٛہہ اسناد تہِ میلیمٕتۍ کینٛہہ اعزازات تہِ میلیمٕتۍ أسۍ کرو کوٗشِش کہ یہ تھاوو أسۍ یتھ سرٹیفکیٹ متعلق ؤنۍتو کینٛہہ ادارہ تحقیق ادب یہ میرا پہلی جو ہے دا فرسٹ دا ٹوکن آف اپریسیشن آئی گاٹ فرام اے ڈسٹرکٹ جو مجھے پہلا ملا ہے اچھا یہ مجھے یادگار ہے یہ آپ کے کام کے لیے میرے کام کے لیے ادارہ تحقیق ادب جو ہے جی ڈوئنگ نوٹیبل سروس فار وی کین سے کشمیر اینڈ سیکنڈ تھنگ جو ہے یہ پر مجھے ملا ہے یہاں پر جی کیونکہ میرا کالم جی کہ میں آیا تھا اس دن ٹائڈس آف ڈیجیٹل اوشن ٹائڈس آف ڈیجیٹل اوشن اسی کے بارے میں لکھا تھا میں نے وہ تو وی کین سے یہ مجھے اپریسیشن ملی یہاں پر کس بارے میں تھا وہ ٹائٹل آف ڈیجیٹل اوشن آج کے بچے جو ہیں دے آر اسپینڈنگ ٹو مچ ٹائم آن سیل فون وہ مسئلہ کہ اس بچن کران کمپیل تو تم تراؤ فون یل کی پہلے ماں باپ کو چھوڑنا ہے پہلے ماں باپ کو چھوڑنا ہے گوڑ مالس یل تراؤن مول اکن بیوان فونس پہ موج بیوان بیکن پہ بچہ تو پر بچ کیا پہ بچوں کو ٹائم دینا ہے اوکے ہمیں کیا کرنا ہے مطلب آؤٹنگ پر جانا ہے میں اپنی مثال دے رہا ہوں آپ کو مائی سن فہیم اینڈ مائی ڈاٹر طیبہ جان اوکے ہم کیا کرتے ہیں 4 بجے برکن جنگل لاگ برکن لکٹ مکٹ جنگل اک ووڈ سمال ووڈ وی یوز ٹو گو دیئر ٹاپس پہ ہور
پتہٕ تِمن کران کٲم وَنان دِل پننہِ گامٕچ پتہٕ کال سون گام کیُتھ اوس ییٚتہِ کیُتھ مزٕ اوس بنڈار کیٛاہ اوس ہُہ کیٛاہ اوس تواریٖخ کیٛاہ ٲسۍ تِمن گژھان سورُے مٔشتٕے اوکے دِل لو اٹ یہِ کیٛاہ اوس یہ کیا ہوا انوالو ہوتا ہے یا میرا یہ تھا یہ لیٹ دا سول آف کشمیر بریتھ اگین میری ڈاکٹر کی طیبہ جان کہتی مجھے ہاؤ اٹ ول بریتھ بیٹا یو ول میک اٹ بریتھ یو ول میک اٹ بریتھ پیرنٹس کا مجھے یہ ریکویسٹ ہوتی ہے اس کران بچن کمپیئر بچہ فون وچھان اما گوڑ پیرنٹ فون یل ترائے بچہ وچھ کہیں یہ نہیں دیکھے گا دویم کس بک کلچر کروں ڈیولپ بک کلچر جو ہے کتابیں جو ہے مطلب میرا اور کالم اس میں آیا تھا لیٹ آور لائبریریز بیتھ اگین اچھا بچ بار لائبریری کم کتاب اویلیبل ہے کس جائے پڑھنے والے نہیں ہوتے ہیں کتابیں یہاں شائع ہوتی ہیں کتاب پبلش ہے رائٹر کچھ ہے باقی چیز ہے ہمارے بچوں کو پتہ نہیں کہ کشمیر میں جو ہے کون لکھ رہا ہے ہمارا کلچر کیا ہے یس تھی ٹائٹل ات خاطر منتخب کورمت ٹائڈس آف ڈیجیٹل اوشن تہ کیا باسان اس تہ پن نظر اس تہ پن تجزیہ تو تحقیق یم ٹائڈس یم لہر بڑ سٹرانگ یہ سون اخ یور مزاج اس صوفی ٹریڈیشن یہ گھا سروائو یمن سٹرانگ ٹائڈن مز کیا تہ پن تجزیہ ون مطلب پیرنٹس کران دے آر پریئنگ دیز ٹائڈس گھس مرسیفل آسن مرسیفل ابھی میں نے وقت بولا کہ ہسٹری میکس اس ٹالر بنانا ٹالر اٹ میکس اس ٹو تھنک بیٹر اٹ میکس اس ٹو نیگوشیٹ مگر تو چھنا باسان کہ یہ ٹیکنالوجی ہے کون اس اصل پر استعمال کرے ایک عام جو ہے in case we will use it rightly we will use in the right direction then it is a Sufi saint wandering darwish میں بتاؤں گا اپنے بارے میں was using Sanskrit what is Sanskrit مجھے پتہ نہیں تھا I learned Sanskrit from cell phone میں نے وہاں سے کیا وہی میں کہہ رہا ہوں اس کے منفی اثرات نہیں ہیں مثبت بھی ہیں اگر ہم ٹیکنالوجی کو اگر ہم ڈیجیٹائزیشن کو اچھے سے استعمال کریں وانڈرنگ مسٹک ہیں سیل فون جو ہیں وانڈرنگ مسٹک ہیں میں اپنی بات بول رہا ہوں سنسکرت جو ہے ہم دیکھتے ہیں صوفی پوئٹس تم کرا استعمال سنسکرت ورڈس اوکے ہم میں سوچ رہا ہوں کہ میں لکھتا ہوں انگلش میں لکھتا ہوں تو اب میں کوشش کر رہا ہوں ٹو رائٹ دیئر مطلب لکھوں گا میں بھی سنسکرت ورڈس یوز کروں گا میں تو اس کے لیے جو بلیسنگ ہے میرے لیے سیل فون میرے لیے بلیسنگ ہے ٹیکنالوجی خورشید صاحب باتیں بہت ہے اور وقت کا میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا میں بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. اچھا 1-1.5 منٹ ہمارے پاس ابھی موجود ہے. ایک تو یہ بتائیں کہ جو ہمارے نئے رائٹرس ہیں ان کو کس طرح سے اس تواریخ کو کھنگال کر واپس کتابوں میں رکھنا چاہیے اور آل اوور کشمیر میں, اور ان کے لیے ایک پیغام. اور دوسری یہ چیز کہ اب جو آ رہے ہیں بچے جو اس میں لگن لینے کی کوشش کریں, چاہے سوشل میڈیا کے ذریعے چاہے ویڈیوز کے ذریعے, تم پتہ الگ الگ جائیں گژھان تمن صوفی بزرگن جن یا باقی یم چیز, ان کے لیے ایک طرح کا پیغام کہ وہ کس طریقے سے محفوظ ہسٹری کو واقعی اوتھینٹک سورسز اس کو سامنے لائیں. بالکل بالکل میری ریکویسٹ یہ ہوتی ہیں, ابھی بولا آپ کے کچھ بچے جا رہے ہیں سیل فون لے کے وہاں جا رہے ہیں پچمنا دلیل, اچھی بات ہے, یو آر ڈوئنگ اے گڈ جاب. ایک کام کیجیے آپ وہاں جانے سے پہلے مطلب ہمارے پاس جو سورس ہوگا ریٹن سورس ہوگا آپ میرا ہی لے لیجیے, میرا ہی پڑھ لیجیے, پہلے غور سے پڑھ لیجیے پھر بول لیجیے. مطلب کوئی پیچھے کا غلط نیریٹو کا رانگ کا وہ اچھی بات ہوتی ہے. اس سے کیا ہوتی ہے جو سائنڈ ہوتا ہے اس کی امیج جو ہوتی ہے وہ ڈیمیج ہوتی ہیں, وہ ٹھیک نہیں ہوتی ہے ہمارے پاس. رائٹ سر, تو پہلے پڑھ لیجیے, پہلے پڑھ کے آئیے آپ. مطلب اس حسن شاہ خیامی کی ہم بڑے ایسا مجھے میرا ایچ او ڈی جو ہیں ڈاکٹر اشرف وانی, اب مجھے کیا بول رہے ہیں, وہ مجھے بول رہے ہیں وہ کئی دن پہلے قدیم سرن کال میں بی دا حسن شاہ خیمی آف ماڈرن کشمیر. کیا بات. اسی نوٹ پہ آپ سے وداع لیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, اور جتنا انہماک جتنا پیشنیٹ آپ ہیں اس تواریخ کو رقم کرنے کے لیے, اللہ کرے زور قلم اور زیادہ, اور آپ کی کتابیں آئیں منظر عام پر اور ہمیں اور ہمارے بچوں کو اس سے استفادہ ہو. تھینک یو سو مچ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آج آپ اس پروگرام میں ہمارے ساتھ بنے رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, مجھے اور اشفاق کو اجازت دیں, اور ہماری دیگر نشریات کا لطف لیتے رہیں. بالخصوص اس پروگرام کو پیار اور محبت سے نوازتے رہیں, جس پروگرام کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. سیمنٹ دل سے بناؤ.